अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी होस्ट शिफा, खुश आमदीद आपका अपने चैनल एस्ट्रो वाइब्स डेली पे। अगर आप ये सुन रहे हैं तो ज़रा एक लम्हे के लिए रुक जाएं, क्योंकि ये वक्त सिर्फ आम दिनों का तसलसल नहीं बल्कि एक ऐसी गहरी और जज्बाती तब्दीली का आगाज़ हो सकता है जो आहिस्ता आहिस्ता आपकी सोच, आपके एहसासात और आपकी ज़िंदगी के अंदाज को मुतासिर कर सकता है। और ख़ास तौर पे 23 से 27 जून का ये दौर बुरसर तारुफ़ात के लिए एक ऐसी अंदरूनी कैफियत लेकर आ रहा है जो बाहर से खामोश मगर अंदर से बहुत ज़्यादा गहरी और मायने खेज हो सकती है। ये वो लम्हा है जहाँ आपकी फितरत पहले से ज़्यादा हसास, जज्बाती और गहराई से सोचने वाली हो सकती है, जिससे आप हर बात को दिल के करीब महसूस कर रहे हैं और हर सूरत हाल को तरफ सतही तौर पर नहीं बल्कि इसकी असल गहराई के साथ समझने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन असल में ये वक्त आपको ये सिखा रहा है कि एहसासात को समझना और इन्हें तवाज़ुन के साथ संभालना कितनी बड़ी ताकत है। इस वीडियो में हम आपको आने वाले दिनों की वो झलक दिखाने जा रहे हैं जो आपकी ज़हनी कैफियत, आपके फैसले और आपकी अंदरूनी सोच पर एक वाज़ेह असर डाल सकती है। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि जो बातें आपके आगे आप सुनने वाले हैं वो आपको एक नई समझ, एक नया सुकून और एक बेहतर रहनुमाई दे सकती है। और आप सबका खुशामदीद है हमारे चैनल टुडे हॉरोस्कोप उर्दू पर। यहाँ हम रोज़ाना आपके लिए सितारों के इशारे, ज़िंदगी की रहनुमाई और मस्बत सोच के साथ वीडियो अपडेट्स लेकर आते हैं। अगर आप अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े तो अभी सब्सक्राइब कर लो, सफ़र का हिस्सा बन जाए। इस वक्त 23 से 27 जून के दौरान सियारों की अमूमी पोजीशन बुध सरतान अफराद के लिए एक निहायत गहरी, जज्बाती और अंदरूनी तौर पर असरअंदाज होने वाली तवानाई लेकर आ रही है। इस दौरान सोच की मौजूदगी आपकी खुद आगाही को बढ़ा रही है और आपको अपनी ज़िंदगी के फैसलों में ज़्यादा संजीदा और मोहतात अंदाज अपनाने की तरफ ले जा सकती है, जिसकी वजह से आप हर चीज़ को दिमाग और दिल दोनों के साथ समझने की कोशिश करेंगे। इस दौरान चांद की कैफियत आपके जज्बात और अंदरूनी कैफियत पर बराह रास्त असर डाल रही है, जिसकी वजह से कभी आपको मुकम्मल सुकून और इत्मीनान महसूस होगा और कभी हल्की सी बेचैनी, ज़्यादा सोचने की आदत भी सामने आ सकती है। ये कैफियत आर्जी है, मगर आपको ये सिखा रही है कि जज्बात को समझना और इन्हें काबू में रखना आपकी असल ताकत है। मरकरी की पोजीशन इस वक्त आपकी सोच और ज़हनी सलाहियत को ज़्यादा फ़ाल बना रही है, जिससे आप हर बात को बारीकी से समझने और गहराई से तज्ज़िया करने की तरफ माइल हो सकते हैं। लेकिन साथ ही ये भी ज़रूरी है कि आप ज़्यादा सोचने या ज़हनी दबाव से खुद को बचाएं, ताकि आपका जहन सिर्फ साफ और मुतवाज़न रहे। ज़ोहरा की तवानाई आपके अंदर एक नरम और हसास असर डाल रही है, जिससे आपके रवैये में नरमी, बर्दाश्त और एहसासात की गहराई बढ़ सकती है। आप दूसरों की बातों को ज़्यादा महसूस कर सकते हो। छोटी छोटी बातें भी दिल पर असर डाल सकती है, इसलिए इस वक्त आपके लिए जज्बाती तवाज़ुन बहुत ज़रूरी है। तो मजमूई तौर पर इस वक्त सियारों की पोजीशन बुध सरतान के लिए कैसा मरहले की तरफ इशारा कर रही है, जहाँ जज्बात, सोच और अंदरूनी एहसासियात सब एक साथ मुतहरक है। अगर आपने इस दौरान सब्र, तवाज़ुन और समझदारी को बरकरार रखा तो आने वाले दिनों में आपको वाज़ेह ज़हनी सुकून, बेहतर फैसले और अंदरूनी मजबूती महसूस हो सकती है। इस वक्त 23 से 27 जून का ये दौर बुध सरतान अफराद के लिए जज्बाती और ताल्लुकात के हवाले से एक नहायत हसास और गहरा असर रखने वाला मरहला लेकर आ रहा है। इस दौरान आपके साथ पहले से ज़्यादा मजबूत और वाज़िया हो सकते हैं और आप हर छोटी बात को दिल के करीब महसूस करने लग सकते हैं। यही चीज़ इस वक्त आपके ताल्लुकात में ज़्यादा समझ, नरमी और जज्बाती तवाज़ुन की ज़रूरत को ज़ाहिर करती है। इस दौरान बातचीत और रवैये का अंदाज़ बहुत अहम किरदार अदा करेगा, क्योंकि अगर किसी भी बात को जल्दबाज़ी या जज्बाती अंदाज में लिया जाए तो गलतफहमियाँ पैदा होने का इम्कान बढ़ सकता है। इसलिए बेहतर ये होगा कि आप हर सूरत हाल को सुकून, बर्दाश्त और समझदारी के साथ देखिए। बाज़-औक़ात खामोशी और वक्त खुद ही बहुत सिलसिलों को साफ कर देते हैं। इस वक्त आपके जज्बात में शिद्दत और हसासियत दोनों बढ़ सकती है, जिसकी वजह से आपके फैसले भी मुतासिर हो सकते हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं कि हर एहसास हकीकत पर मबनी हो। बाज़-औक़ात ये सिर्फ ज़हनी दबाव या ज़्यादा सोचने का नतीजा भी होता है। इसलिए ज़रूरी है कि आप खुद को मतवाज़न रखें और हर चीज़ को फ़ौरन हल करने के बजाय वक्त के साथ वाज़ेह हों। इस वक्त 23 से 27 जून के दौरान बुध सरतान अफराद के लिए करियर और माली मामलात में एक संजीदा और सोच समझ कर चलने वाला मरहला सामने आ रहा है। इस दौरान आपका फोकस पहले से ज़्यादा मजबूत हो सकता है और आप अपने कामों को गहराई और जिम्मेदारी के साथ अंजाम देने की कोशिश करेंगे। लेकिन साथ ही कभी कभार ज़्यादा सोचने की आदत आपके फैसलों में थोड़ी सी ताख़ीर भी पैदा कर सकती है। करियर के हवाले से ये वक्त आपके लिए सीखने, खुद को बेहतर बनाने और अपनी सलाहियतों को निखारने का है। कुछ नई जिम्मेदारियां या अहम काम आपके सामने आ सकते हैं जो शुरू में थोड़ा दबाव महसूस करवा सकते हैं, लेकिन अगर आप सब्र और मुस्तकिल मजाजी के साथ आगे बढ़ेंगे तो यही हालात आपके लिए बेहतरी और तरक्की का जरिया बन सकते हैं। इस वक्त आपके काम करने के अंदाज में ज़्यादा संजीदगी और गहराई आ सकती है। आप हर चीज़ को बारीकी से समझने और सही तरीके से करने की कोशिश करेंगे, लेकिन ज़रूरी है कि आप खुद को ज़्यादा दबाव न डालें और हर चीज़ को हद से ज़्यादा परफेक्ट बनाने के चक्कर में ज़हनी थकन से बचें। माली मामलात के हवाले से ये वक्त मोहतात रहने
اور سمجھداری سے فیصلہ کرنے کا، کیونکہ کچھ غیر ضروری اخراجات یا چھوٹے مالی دباؤ سامنے آ سکتے ہیں۔ اس لیے بہتر یہ ہوگا کہ آپ اپنے بجٹ کو منظم رکھیں اور کسی بھی بڑے مالی فیصلے میں جلد بازی سے گریز کریں۔ اگر آپ نے احتیاط کے ساتھ اپنے پیسوں کو سنبھالا تو آنے والے دنوں میں مالی استحکام کی طرح بہتری محسوس ہوگی۔ یہ دورانیہ برج سرطان افراد کے لیے مالی حالات ایک نہایت محتاط اور سوچ سمجھ کر چلنے والے مرحلے کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ اس دوران آپ کے پیسوں کے معاملات میں توازن برقرار رکھنا بہت ضروری ہو سکتا ہے، کیونکہ آمدنی اور اخراجات کے درمیان معمولی سا فرق بھی ذہنی دباؤ یا بے چینی کا سبب بن سکتا ہے۔ اس لیے یہ وقت آپ کو سکھا رہا ہے کہ مالی نظم و ضبط اور صبر ہی اصل طاقت ہے۔ اس دوران کچھ ایسے حالات بھی سامنے آ سکتے ہیں جہاں آپ کو فوری مالی فیصلے لینے کے بجائے رک کر سوچنے کی ضرورت محسوس ہوگی، کیونکہ ہر موقع یا ہر خرچ بظاہر جیسا نظر آتا ہے حقیقت میں ویسا نہیں ہوتا۔ اس لیے کسی بھی قسم کی خریداری یا مالی لین دین میں جلد بازی سے بچنا بہت ضروری ہے، ورنہ بعد میں غیر ضروری پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ آپ کے اندر اس وقت بچت اور مالی منصوبہ بندی کی طرف رجحان بڑھ سکتا ہے اور آپ یہ سوچنے لگیں گے کہ کس طرح اپنے وسائل کو بہتر انداز میں استعمال کیا جائے۔ یہ سوچ آپ کے لیے بہت مثبت ہے، کیونکہ یہی عادت مستقبل میں آپ کو مالی استحکام اور سکون کی طرف لے جا سکتی ہے۔ بس ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ اس پر مستقل مزاجی کے ساتھ عمل کریں۔ اس وقت غیر ضروری اخراجات کے چھوٹے مالی دباؤ آپ کے سامنے آ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نے اپنی توجہ اور سمجھداری کو برقرار رکھا تو آپ ان حالات کو بہتر طریقے سے سنبھال سکتے ہیں۔ ضروری ہے کہ آپ اپنے بجٹ کو ترتیب دیں اور ہر خرچ اور سوچ سمجھ کر اٹھائیں تاکہ مالی توازن برقرار رہے۔ جون کے دورانیہ میں برج سرطان افراد کے لیے سفر اور نقل و حرکت کے حوالے سے ایک دلچسپ اور متحرک مرحلہ سامنے آتا ہے۔ اس دوران آپ کے اندر نئے مقامات دیکھنے، ماحول تبدیل کرنے اور مختلف تجربات حاصل کرنے کی خواہش زیادہ مضبوط ہو سکتی ہے۔ یہ وقت آپ کو یہ احساس دلاتا ہے کہ کبھی کبھی روزمرہ کی روٹین سے باہر نکلنا ذہنی سکون اور تازگی حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہوتا ہے۔ اس دوران سفر کے حوالے سے کچھ چھوٹی رکاوٹیں یا معمولی تبدیلیاں بھی سامنے آ سکتی ہیں، جیسے پلان میں تاخیر یا اچانک تبدیلی، لیکن یہ سب عارضی ہوگا اور ان کا مقصد صرف آپ کو زیادہ احتیاط اور بہتر منصوبہ بندی کی طرف لے جانا ہے۔ اس لیے کسی بھی سفر میں جلد بازی کے بجائے ہر چیز کو اچھی طرح چیک کرنا، تیار رہنا زیادہ بہتر رہے گا۔ آپ کے لیے اس وقت نئے مقامات، قدرتی مناظر اور پرسکون ماحول بہت اہم ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ چیزیں آپ کے ذہن کو سکون دینے اور اندرونی دباؤ کو کم کرنے میں مدد کریں۔ بعض اوقات چھوٹے چھوٹے سفر بھی آپ کو ایک نئی توانائی اور تازگی کا احساس دے سکتے ہیں، اس لیے آنے والے موقع کو نظر انداز نہ کریں۔ اس وقت 23 سے 27 جون کے دوران برج سرطان افراد کے لیے خاندانی زندگی میں کچھ حساس اور جذباتی حالات سامنے آ سکتے ہیں۔ اس دوران گھر کے ماحول چھوٹی چھوٹی باتیں زیادہ اثر انداز ہو سکتی ہیں اور معمولی سی غلط فہمی بھی ذہنی دباؤ یا بے سکونی کی وجہ بن سکتی ہے۔ اس لیے یہ وقت آپ کو سمجھانے کے لیے آ رہا ہے کہ گھریلو معاملات میں صبر، برداشت اور نرمی بہت ضروری ہے۔ اس دوران گھر کے افراد کے درمیان بات چیت کے انداز میں تھوڑی سی کمی یا جذباتی فرق کی وجہ سے ہلکی سی کشیدگی محسوس ہو سکتی ہے، لیکن یہ صورتحال زیادہ دیر تک قائم نہیں رہے گی۔ اگر آپ سمجھداری اور سکون کے ساتھ حالات کو دیکھیں گے تو زیادہ تر مسائل خود ہی کم ہو سکتے ہیں۔ اس لیے جذباتی رد عمل دینے کے بجائے ٹھنڈے دماغ سے سوچنا زیادہ بہتر رہے گا۔ اس وقت کچھ پرانے یا چھوٹے گھریلو مسائل دوبارہ سامنے آ سکتے ہیں، جنہیں فوری فیصلے یا غصے کے بجائے صبر اور حکمت کے ساتھ حل کرنے کی ضرورت ہوگی، کیونکہ جلد بازی میں کیے گئے فیصلے بعد میں مزید پیچیدگی پیدا کر سکتے ہیں۔ اس لیے بہتر یہی ہوگا کہ آپ ہر بات کو وقت دیں اور چیزوں کو خود واضح ہونے دیں۔ گھریلو ذمہ داریاں بھی اس دوران تھوڑی زیادہ محسوس ہو سکتی ہیں، جس کی وجہ سے کبھی کبھار ذہن تھکن یا دباؤ پیدا ہو سکتا ہے، لیکن یہ کیفیت ضروری عارضی ہے کہ اس کا مقصد صرف آپ کو زیادہ مضبوط اور ذمہ دار بنانا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ خود پر غیر ضروری دباؤ نہ ڈالیں اور ہر معاملے کو ترتیب کے ساتھ سنبھالتے رہیں۔ زندگی میں سب سے خوبصورت چیز وہ ہوتی ہے جب انسان اپنی چھوٹی چھوٹی خوشیوں اور اپنے پسندیدہ شوق کو وقت دے کر اپنے دل کو سکون اور خوشی محسوس کرواتا ہے، کیونکہ یہی چیزیں انسان کو اندر سے زندہ رکھتی ہیں۔ مشکل وقت چاہے کتنا ہی سخت کیوں نہ ہو، اگر انسان اپنے شوق اور مثبت سوچ کو ساتھ لے کر چلتا رہے تو وہ اپنی زندگی میں دوبارہ امید اور نئی توانائی پیدا کر سکتا ہے۔ ہابیز یعنی کہ شوق صرف وقت گزارنے کا ذریعہ نہیں ہوتے، بلکہ یہ انسان کے اندر چھپی ہوئی تھکن، پریشانی اور ذہنی دباؤ کو کم کر کے اسے دوبارہ مضبوط بناتے ہیں۔ ہر انسان کے اندر ایک خاص صلاحیت اور ایک خاص شوق ہوتا ہے، بس ضرورت اس بات کی ہوتی ہے کہ وہ اپنے اندر کی اس روشنی کو پہچانے اور آگے بڑھنے کا ذریعہ بنائے۔ اگر آپ اپنی زندگی میں چھوٹی چھوٹی مثبت عادتیں اور اپنی پسندیدہ کام شامل کر لیں تو آپ کا ذہن خود بخود ہلکا، پرسکون اور خوش رہنے لگے گا۔ امید وہ طاقت ہے جو انسان کو اس وقت بھی آگے بڑھنے کی ہمت دیتی ہے جب حالات مکمل طور پر اس کے خلاف ہو، اور یہی امید زندگی کو دوبارہ خوبصورت بنا دیتی ہے۔
اپنے ہابیز کے ساتھ وقت گزارنا صرف تفریح نہیں بلکہ یہ ایک طرح کا ذہنی علاج اور انسان کو اندر سے ریفریش اور مضبوط بناتا ہے۔ ہر دن ایک نیا موقع ہے آپ کو بہتر بنانے کا، اپنی سوچ کو مثبت رکھنے کا اور اپنی زندگی میں چھوٹی چھوٹی خوشیاں تلاش کرنے کا۔ جو انسان اپنے شوق اور امید کو زندہ رکھتا ہے وہ کبھی بھی مکمل طور پر ٹوٹتا نہیں ہے بلکہ ہر بار پہلے سے زیادہ مضبوط ہو کر واپس آتا ہے۔ یقین رکھیے آپ کی زندگی میں سب کچھ بہتر ہونے والا ہے، بس آپ کو اپنی امید، اپنی محنت اور اپنی مثبت سوچ کو کبھی ختم نہیں ہونے دینا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو یہاں تک آپ نے دیکھی ہے تو میں آپ کا دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں، کیونکہ آپ صرف ایک ویڈیو نہیں دیکھ رہے بلکہ سفر کا حصہ ہیں جہاں ہم آپ کو پیسے، بجٹ، سمجھداری اور بہتر مالی فیصلے کے بارے میں آسان اور مفید معلومات دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو فائدہ مند لگی تو اسے ضرور لائک کریں، کیونکہ آپ کا ایک لائک ہمیں حوصلہ دیتا ہے کہ ہم آپ کے لیے مزید بہتر اور زیادہ ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیوز بناتے رہیں۔ نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے کتنی فائدہ مند رہی اور آپ کس موضوع پر اگلی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں۔ میں کوشش کرتی ہوں کہ آپ کے ہر کمنٹ کو پڑھوں اور زیادہ تر کا جواب بھی دوں، کیونکہ آپ سب ہمارے لیے بہت اہم ہیں۔ اگر آپ ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کریں تاکہ ہماری ہر نئی اپڈیٹ آپ تک فوراً پہنچ سکے۔ ہم پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے موضوع اور نئی معلومات کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیں اور مثبت رہیں اور مجھے دیجیے اجازت۔ میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی قائم رکھیں۔ اللہ حافظ۔